آپ کی فصل خطرے میں ہے، کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کی کپاس کی فصل کی پیداوار میں کمی آ سکتی ہے؟ اس کی وجہ ہے گلابی سنڈی۔ جی ہاں، گلابی سنڈی آپ کی کپاس کی فصل کو سنگین نقصان پہنچا کر آپ کی زندگی پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ گلابی سنڈی لیپیڈاپٹرن فیملی سے تعلق رکھتی ہے، جو کئی برسوں سے کپاس کی فصل کو نقصان پہنچاتی آ رہی ہے۔ آئیے گلابی سنڈی کے لائف سائیکل کے بارے میں سمجھیں اور دیکھیں کہ یہ کیسے کپاس کی فصل کو متاثر کرتی ہے۔ گلابی سنڈی اکیلے یا 4 سے 5 کے جھنڈ میں بریکٹیولز، سکویئرز، پتوں یا پودے کے دوسرے حصوں کے نیچے انڈے دیتی ہے۔ انڈوں سے لاروا نکلتا ہے جو کلیوں یا کھلے ہوئے ٹینڈوں کو متاثر کرتا ہے۔ پھولوں میں موجود لاروا ایک جال بناتا ہے جس سے پھول پوری طرح سے کھل نہیں پاتا اور اس کو روسیٹڈ بلوم کی بیماری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لاروا نشوونما پانے والے بیجوں کو کھاتے ہیں اور نئے ٹنڈے پوری طرح خراب ہو جاتے ہیں۔ ایک ہی ٹنڈے میں کئی گلابی سنڈیاں رہ سکتی ہیں۔ گلابی سنڈی کے حملے کی علامات میں سوکھے ہوئے پھول اور پھول کے نکلنے کے بعد ان میں چھوٹے چھوٹے سوراخوں کا ہونا شامل ہے، جو ٹنڈوں کے صحیح سے کھلنے اور پیداوار کے متاثر ہونے کے باعث بنتے ہیں۔ تو گلابی سنڈی کے حملے پر قابو کیسے پایا جائے؟ سب سے پہلے ہمیں فصل کی بڑھوتری اور گلابی سنڈی کے مؤثر کنٹرول میں پیش آنے والے چیلنجز کو سمجھنا ہوگا۔ کپاس میں پھولوں کا کھلنا ایک ساتھ نہیں ہوتا اور کپاس کے پورے مرحلے میں پھول کھلتے رہتے ہیں۔ پہلے مرحلے میں تقریباً 40 سے 50% پیداوار ملتی ہے، جبکہ باقی 50 سے 60% پیداوار اگلے مرحلے میں ملتی ہے، جو بوائی کے 70 سے 100 دنوں کے بیچ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے گلابی سنڈی پر قابو پانا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ آئیے لڑیں گلابی سنڈی سے جنگ۔ ہم گلابی سنڈی پر قابو کیسے پا سکتے ہیں؟ اسے کیسے مارا جا سکتا ہے؟ انٹیگریٹڈ پیسٹ مینجمنٹ ہی گلابی سنڈی پر قابو پانے کا واحد طریقہ ہے۔ بچی ہوئی ڈوڈیوں کو پوری طرح تباہ کرنا، متاثرہ بیجوں کا استعمال نہ کرنا، گرمیوں کے مہینے میں گہری کھدائی، فیرونوم ٹریپس کی مدد سے انفیکشن پر نظر رکھنا، بوائی کے 45 دن بعد پولیٹرین سی کا پہلا اسپرے اور 60 دن بعد دوسرا اسپرے۔ گلابی سنڈی کے مؤثر کنٹرول کے لیے سب سے بہترین کیڑے مار زہر پولیٹرین سی 2 آزمودہ زہروں کا بہترین مکسچر ہے، جو آپس میں ملنے سے ایک دوسرے کی افادیت کو بڑھا دیتے ہیں۔ پولیٹرین سی اپنے منفرد طریقہ اثر کی بدولت گلابی سنڈی کا خاتمہ کر کے اس کی آبادی میں خاطر خواہ کمی کر دیتی ہے، جس سے نتیجاتن بہتر کنٹرول کے ساتھ زیادہ پھول گڈی آتی ہے۔ کپاس کی بوائی کے 45 اور 55 دن بعد، یا جب کپاس میں پھول گڈی بننا شروع ہو جائے، جو انتہائی اہم مرحلہ ہے، اس مرحلہ پر پولیٹرین سی کا استعمال بہترین نتائج فراہم کرتا ہے۔ پولیٹرین سی کے بہترین نتائج کے لیے پہلے اسپرے کے 10 سے 15 دن بعد دوسرا اسپرے لازمی کریں۔ بوائی کے 45 دن بعد پہلا اسپرے اور 60 دن بعد دوسرے اسپرے سے ابتدائی پیداوار گلابی سنڈی سے محفوظ رہتی ہے، جس کا پیداوار میں 50% حصہ شامل ہوتا ہے۔ بوائی کے 90 سے 130 دن بعد کراٹے کے استعمال سے اوپر والے پھول گلابی سنڈی کے حملے سے محفوظ رہتے ہیں، جس سے پیداوار میں 2 سے 3 من اضافہ ہوتا ہے۔ کراٹے کے 2 اسپرے کے بعد اگر ضرورت ہو تو پولیٹرین سی کا اسپرے کریں۔